अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो के अंदर हम एरे के बारे में सीखेंगे। एरे क्या होता है, उसको क्यों इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले एरे की डेफिनेशन देख लेते हैं। एरे इज द सेट ऑफ कंसेक्यूटिव मेमोरी लोकेशन विद द सेम नेम एंड सेम टाइप्स। कि जो एरे होता है वो एक सेट होता है मेमोरी का, जो एक दूसरे के साथ जो है ना वो जुड़े होते हैं। सेम नेम एंड सेम टाइप्स। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एरे को हम डिक्लेयर किस तरह करते हैं। सबसे पहले एरे की डाटा टाइप्स, जिस तरह हम वेरिएबल डिक्लेरेशन करते हैं, लेकिन सेम एज इट इज हमने डिक्लेरेशन वैसे ही करनी है, लेकिन इसके अंदर जो है ना एक हमने लेंथ बतानी होती है कि हमने कितना इसके अंदर जो है ना वो डाटा स्टोर करवाना चाहते हैं, कि कितना हमारा साइज होगा मेमोरी का। ठीक है। तो जैसे कि लेट्स सपोज सबसे पहले हम डाटा टाइप्स, उसके बाद आइडेंटिफायर। आइडेंटिफायर मतलब एरे का नाम्स। जैसे इसका नाम जो है ना मैं मार्क्स लग रख लेता हूँ। ठीक है, मार्क्स। तो देन दरमियानी ब्रैकेट्स, और उसके बाद जो है ना इसके अंदर हम बताते हैं लेंथ, कि हमारा कितने एलिमेंट्स जो है ना हम इसके अंदर स्टोर करवाना चाहते हैं। जैसे इसका साइज अब 5 है, तो ये मेरा हुआ एरे डिक्लेरेशन। ठीक है। अब देखते हैं कि एरे के अंदर हम किस तरह जो है ना वो यूजर से इनपुट लेते हैं, किस तरह हमने आउटपुट करवाना है, शो करवाना है। और साथ हम जो है ना एरे इनिशियलाइजेशन देखेंगे। तो सबसे पहले देखें, इस एरे का साइज जो है ना वो आप जितना मर्जी, जितनी भी यूजर इनपुट करना चाहे या जितना भी साइज रखना चाहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन ये कि इस तरह नहीं होगा, जैसे कि ये इंटीजर टाइप का एरे, तो इसके अंदर करेक्टर वैल्यू स्टोर करवाना ये मुश्किल है। ठीक है। जिस टाइप्स का डाटा होगा उसी किस्म की हम वैल्यू जो है ना उसके अंदर स्टोर करवाएंगे। तो सबसे पहले जो है ना वो यूजर से इनपुट लेते हैं। और एक इसका जो है ना वो मेजर और बहुत ही अहम पॉइंट है वैल्यू, वो ये है कि जो हमारा एरे है ना वो जीरो इंडेक्स से स्टार्ट होता है, और जितना हम साइज देते हैं ना उससे एक लेस देन तक होता है। ठीक है। जैसे कि इसका मैंने साइज दिया 5। इससे मुराद ये है कि मेरे एरे का साइज तो 5 ही है। ठीक है, लेंथ 5 है। लेकिन ये जीरो से स्टार्ट होगा और 4 तक मतलब कि जो है ना वो चलेगा। क्योंकि एरे जो है ना हम जितनी भी वैल्यू स्टोर करवाते हैं, सबसे पहले जो हमारी वैल्यू फर्स्ट होगी है वो 1 इंडेक्स पे नहीं बल्कि 0 इंडेक्स पे स्टार्ट होगी। होगा 1 नहीं, लेकिन इसके अंदर जो है ना वो 0 को 1 कहते हैं। ठीक है। तो सबसे पहले आपने जो है ना मार्क्स मैंने लिखा एरे का नाम, और देन मैंने 0 इंडेक्स, अब फर्स्ट के ऊपर मैं इनपुट ले रहा हूँ। इस तरह सेम एज इट इज। ठीक है जी। अब सेकंड इंडेक्स के ऊपर मैंने इनपुट लिया, और देन मेरा जो है ना वो मैंने थर्ड इंडेक्स के ऊपर लिया, देन फोर्थ इंडेक्स के ऊपर मैंने लिया। ठीक है जी। अब देन जो है ना मेरा 4। अब देखें, एक लेस देन तक ये एरे तो बिल्कुल 5 ही है, मतलब इसकी एलिमेंट का साइज जो है ना वो 5 ही है। लेकिन ये है कि ये जीरो से स्टार्ट होता है, और एक लेस देन तक जो हमारा एरे है ना उसका साइज होता है। अब देखें, हम जो है ना वो डिस्प्ले भी करवाते हैं सब वैल्यू को। तो सेम एज इट इज जो है ना वो डिस्प्ले करवाने का वही सेम तरीका है। एरे के अंदर विदाउट करली सिंगल कोट्स क्या लिखना है, डबल कोट्स के अंदर। ठीक है, नहीं लिखना। तो सबसे पहले जो है ना मैं 0 इंडेक्स जो है ना उसका डाटा करवाता हूँ। ठीक है जी। और देन जो है ना सेम एज इट इज। अब देखें, इससे हमें तो कन्फर्म हो जाएगा कि हमारा जो एरे है वो 0 इंडेक्स से स्टार्ट होता है। ठीक है, एक लेस देन तक। अब देखें, यूजर जो है ना वो इनपुट करेगा 5, मगर ये देखते हैं कि हमारा जो है ना 0 इंडेक्स के ऊपर जो वैल्यू स्टोर हो, क्या वो वैल्यू 1 की है। और जो 2 के ऊपर, सॉरी यहाँ पर एक आना था, जो अब मेरी एक के ऊपर जो है ना वो एलिमेंट्स वैल्यू इंटर की है, क्या वो 2 की है। क्योंकि एरे जो है ना इसका ये एक मेजर फैक्ट क्या है कि ये 0 से स्टार्ट होता है और एक लेस देन तक जो है ना ये उसका साइज होता है। इसको एग्जीक्यूट करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो है ना वो क्या आंसर आता है। अब देखें जी, मैं इंटर करता हूँ पहले 20, देन मैंने इंटर किया 34, फिर 1, फिर 2, फिर 3। अब देखें, सबसे पहले जो मेरी फर्स्ट वैल्यू है ना वो 1, ऐसा कह लें कि 1 के ऊपर स्टोर हो रही है, 0 के ऊपर। और जो 34 है वो मेरी सेकंड इंडेक्स के ऊपर जो है ना 1। वैसे 1 2 होता है, इधर से 1 होगी सेकंड इंडेक्स। ठीक है, हम वैल्यू देखते हैं कि हमारी जो है ना वो क्या सेम इसी तरह आती है जिस तरह एरे की जो है ना वो इनिशियलाइजेशन होती है। अब देखें, मैंने सिर्फ दो ही वैल्यू जो है ना वो डिस्प्ले करवाई, फर्स्ट इंडेक्स की और सेकंड इंडेक्स की। ठीक है।
تو اب ساتھ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ایرے انیشلائزیشن کیا ہوتا ہے. سب سے پہلے ایرے کی ڈیٹا ٹائپس، دین جو ہے نا اس کا نام، اور یہاں پر لینتھ بتاتے ہیں. جیسے اس کی لینتھ جو ہے نا لیٹس سپوز میں بتا رہا ہوں 10، ٹھیک ہے. اور یہاں پر آپ نے بڑی بریکٹس لگانی، اس کے اندر جو ہے نا ہم ویلیو سٹور کروا دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اب دیکھیں ہم چیک کرتے ہیں کہ ویلیو جو ہے نا ہماری کیا وہ زیرو انڈیکس سے سٹارٹ ہو رہی ہے، لیس دین تک سائز تک چل رہی ہے. اب دیکھیں اگر میں جو ہے نا وہ یہاں پہ ویلیو جو ہے نا وہ شو کرواتا ہوں 10 کی، تو اب دیکھنا میرا جو ہے نا وہ کچھ بھی ڈسپلے نہیں ہوگا، کیونکہ میرا ایک سائز جو ہے نا وہ ایک سے لیس دین تک ہوگی، زیرو سے سٹارٹ ہوگا اور 9 تک جو ہے نا. اس نے میرے پاس آؤٹ پٹ تو ڈسپلے کروا دیا، لیکن یہ رانگ ہے دراصل کہ جو ہمارا 10th انڈیکس ہے وہ اس میں تو ہے ہی نہیں. اب دیکھیں میں انٹر کرتا ہوں 9، تو دیکھنا 9 کے اوپر جو میری ہے نا وہ 10 میں نے ویلیو سٹور کروائی ہوئی ہے. زیرو سے سٹارٹ ہو رہا ہے، اور مطلب جو ہے نا 9 یہ لاسٹ ایلیمنٹس کا سائز جو ہے نا جیسے کہ یہ 10 ہی ہے، لیکن یہ زیرو سے سٹارٹ ہوتا ہے. تو اب دیکھنا ہے میری جو 10 ہے نا وہ ڈسپلے ہو جائے گا، جو میں نے اس کے اندر جو ہے نا وہ 10th، ایسا کہنا کہ 10ویں نمبر پہ جو میں نے ویلیو سٹور کروائی نا وہ اب میری شو ہو جائے گی. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میری جو 10 ویلیو ہے نا وہ ڈسپلے ہو گئی، ٹھیک ہے جی. اب سب سے پہلے جو ہے نا ہم ایرے کو لوپس کے اندر جو ہے نا وہ ان پٹ کرنا سیکھتے ہیں کہ کس طرح کیونکہ جب میں نے زیرو انڈیکس پہ پھر 1 پھر 2 اس طرح، تو ہمارا جو ہے نا وہ تھوڑا سا ایسا کہہ لیں کہ ایک تو کوڈ اچھا نہیں تھا، ایک ٹائم زیادہ لگ رہا تھا. تو اب اسی ایرے کو جو ہے نا ہم لوپس کے اندر استعمال کرنا سیکھتے ہیں کہ کس طرح ہم جو ہے نا لوپس کے اندر جو ہے نا ایرے استعمال کر سکتے ہیں. اب سب سے پہلے جو ہے نا وہ سیم نیم، اور یہاں پہ جو ایرے کا سائز ہے نا وہ لیٹ سپوز میں انٹر کر دیتا ہوں 5، ٹھیک ہے جی. اور یہاں پر میں فار لوپ لگاتا ہوں کہ میرا جو آئی ہے نا وہ انیشیل آئی 0 سے ہو رہا ہے، اور آئی جو ہے نا وہ لیس دین 5 تک اس کو چلاؤ، آئی کو انکریمنٹ کرو. سب سے پہلے دیکھیں یہاں پر سی میں نے لگایا، اس کے بعد ایرے کا نیم، اور دین میں نے اس کو آئی انڈیکس جو ہے نا وہ پاس کر دیا، ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے یوزر کو انسٹرکشن بھی دے لیتے ہیں کہ پلیز انٹر دی ویلیو، ٹھیک ہے جی. اور یہاں پر کیونکہ لوپس کے اندر ہم جب کسی چیز کو ان پٹ لیتے ہیں تو وہ ایک لوپس کے اندر ہوتا ہے، اور سیکنڈ لوپس ہم اس لیے یوز کرواتے ہیں کیونکہ ہم نے اسی سیم آؤٹ پٹ کو جو ان پٹ ہوئی نا اس کو ہم نے ڈسپلے کروانا تھا. تو وہی سیم میں یہاں پر جو ہے نا وہ انیشلائزیشن اور ایرو کو جو ہے نا 5 تک چلاتا ہوں، اور سیم ایز اٹ از جو ہمارا سی آؤٹ کے اندر جو ہے نا میرا ایرے کا نیم، اور دین میں اس کو جو ہے نا آئتھ انڈیکس وہ پاس کر دیتا ہوں. اور یہاں پر بھی میں ہینڈل یوز کر لیتا ہوں تاکہ میری جو ہے نا ہر ان پٹ جو ہے سیکنڈ لائن کے اوپر ڈسپلے ہو. اور یہاں پر جو ہے میں ایک ایسا کہہ لیں کہ انسٹرکشن پاس کر دیتا ہوں، یور ایرے ویلیو از، ٹھیک ہے جی. اب اس کو ایگزیکیوٹ کر لیتے ہیں جی. تو یہاں ایک ایرر آیا، سوری، کیونکہ جو ہوتا ہے نا ہینڈل آپریٹر وہ ان پٹ کے ساتھ نہیں، ہمیشہ آؤٹ پٹ کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے. تو اگین اس کو ایگزیکیوٹ کر، ٹھیک ہے. یہ بائی چانس ہوتا رہتا ہے کیونکہ جو پروگرامر ہوتے ہیں نا بعض اوقات ایک چھوٹے سے ورڈ کی مسٹیکس ہوتی ہے، لیکن ٹائم جو ہے نا وہ کافی زیادہ. اب دیکھیں یہاں میں انٹر کر دیتا ہوں 20، ٹھیک ہے جی. 30 40 50. اب دیکھیں یو آر ایریز، ٹھیک ہے. اب ایرے کا فائدہ پتہ کیا ہے؟ اگر لیٹ سپوز یہی میں انٹیجر ٹائپ کے جو ہے نا وہ 5 مرتبہ اگر میں یوزر سے ان پٹ لیتا تو سب سے پہلے مجھے اس کے لیے جو ہے نا وہ 5 ویریبل ڈکلیئر کرنے پڑتے ہیں. دین میں سب کے لیے جو ہے نا وہ ویلیو الگ الگ ان پٹ لیتا. اگر ہاں اور ایک اور طریقہ تھا، بلکہ یہی سب سے بیسٹ وے تھا. اگر میں لوپس کے اندر بھی اس کو یوز نہیں کر سکتا، بار بار ان پٹ جو ہے نا وہ لے تو سکتا تھا، لیکن ایرے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ایک تو ہم سیم اگر ان پٹ جو ہے نا وہ لینا چاہتے ہوں تو لوپس کے اندر ہم جو ہے نا وہ ایرے کو استعمال کر کے بڑی بآسانی سے لے سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ جو ہے نا ایرے اگر ہم نے ملٹیپل ویلیو جیسے کہ 1000
تو اس کے لیے انفیکٹ ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہے نا کتنے ویریبل کا نام جو ہے نا وہ رکھیں گے، بائی چانس مسٹیکس بھی ہو سکتی ہے ان پٹ لیتے ہوئے آؤٹ پٹ. تو اس کا بیسٹ طریقہ یہ کہ ایک ہم نے لوپ، دوسرا سوری انٹیجر ٹائپ کا ایرے یا کریکٹر ٹائپ کسی بھی قسم کا آپ ایرے جو ہے نا وہ ڈکلیئر کر سکتے ہیں، ساتھ اس کا نام لکھنا ہے اور ساتھ ہی ہم نے سائز دینا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمارا سیم جو ایرے ہے نا وہ ڈسپلے ہو جائے گا. اوکے جی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے جی اللہ.